पुलवामा में हुई पुलिस सब इंस्पेक्टर हत्या के बाद जो फैमिली है हमारे साथ यहाँ पे हमारे साथ फारूक अहमद साहब के भतीजे हैं सुहेल साहब, पहले ये जानने की कोशिश, आपको कब पता चला और कैसे ये इंसिडेंट हुआ? जी सर, न्यारे वो 1:30 बजे उनका जो दोस्त है और एक दो पड़ोसी हमारे घर आए सर। उन्होंने ये चीज बोला कि फारूक अहमद घर नहीं आए हैं। उनके घर वालों ने हमारे साथ बात की कि बोला वो 8 बजे के करीब यहाँ से निकल गए और पेड़ी जो फील्ड है उसमें गए हैं पानी लगाने के लिए सर। अब उसी के करीब मेरा फादर और मैं निकल गया वहां से। हम जब वहां गए, फादर वगैरह मेरे उधर गए, जब उधर देखे कि मतलब क्या सिचुएशन क्या, जब उधर देखे तो वो एक नाला जो होता है, नदी जो होती है जिससे पानी निकलता है सर, उसमें वो पड़े हुए थे। एक बैक साइड में उसको ब्रेस्ट आ चुका था, फायर आ चुकी थी सर। ये उनके फादर? ये फादर है सर उनके। आपके दादा हैं? जी सर, मेरे दादा है ये सर। तो क्या कहेंगे आप इस पूरे घटना के बारे में, क्योंकि पुलिस कह रही है कि टारगेटेड किलिंग है जिसको मिलिटेंट्स ने अंजाम। तो मुझे सर ये समझ में नहीं आ रहा है कि उनको 2 घंटे विदिन 2 आवर्स ये पता कहाँ चला कि ये तो मुजाहिदीनों ने किया या मिलिटेंटों ने किया। मैं ये नहीं बोल सकता हूँ सर किसने किया किसने नहीं किया। जिसने भी किया, अगर किसी भी तंजीम ने ये किया, वो तंजीम एक रेस्पॉन्सिबिलिटी ले कि या एक वीडियो क्लिप शो करे थ्रू सोशल मीडिया कि फारूक अहमद की ऐसी गलती थी, तो हम उसको यहां से भी मीडिया से मतलब ये करेंगे कि हम माफी चाहेंगे इस गलती के लिए, और जो भी किया चलो ठीक है गलती थी। अगर नहीं थी तो किसने किया किसने नहीं किया, हम गवर्नमेंट की तरफ से इसका प्रूफ चाह रहे हैं। मतलब वो हमें इसको क्लियर करके दे कि ये किसने किया। पुलिस अगर ये कह रही है कि ये मिलिटेंट ने ये किया है, तो क्या इससे पहले फारूक साहब को कोई धमकी आई थी या कुछ ऐसा? नहीं सर, ऐसी कोई धमकी नहीं आई थी सर। मतलब उनका गांव में भी रहन सहन अगर एटमॉस्फेयर में देखें किसी के साथ भी, वो एक अच्छा सलूक था उनका किसी भी जगह, और उनके डिपार्टमेंट में हर एक जगह एक अच्छा सलूक था उनका। और मुझे नहीं लग रहा है कि ऐसा कोई इशू था। मान चाहने का उहिया योर प्रस सलाम तरान पकान टकान तोट करान बीस क्या कागज बागज और पान वन दपान मज तोर कस काम दह कर बन यु गर चाय कर जो जाय नर पोस वोस गई बहावन पोस कहें तक लगन पोस कह थानस मन मुंजपुर तक करान बारामुला तक करान त्रो खुन कह वह त्रो हम पजोरी कह वह बहस मतलब मलिस खतर सारे गो अगर वन औलाद सुन जनाजा क्या वन तमो ये कतल को ना बचा वन गडनस हेवान रोब पान हिसाब अनुक हिसाब तो अनुक ये मतलब ये ना ये मुजादल दिन वल खुदाई अनुक ना अमुक आवाज दिन वल खुदाई तमिस दमिस पे गवर्नमेंटस बकुस बहुत कमजोर बस पे मशी तान बह दौर आज नम बच्चीस दिख अमिस बच्चे जामुत पोतुस यह बच्चे अमिस बस खानदार तमिस आव यव ऑपरेशन सो ऑपरेशन बस आवे परेशान हाल गोस बह अरे बार खुदा यह बच्चा कार्रवाई अगर मे यह थोत यह 12 पे बह कर कत जिंदगी रथ वरी 10 वरी कत तो हेक वन क्या पान हेक बच्चे वन क्या रबस पता तमुत कत तेल मा ग रात और अगर अमिस मरन मरनुक पता मे मारन अत तो मतलब प्रस कह हर मतलब वह अर्जुन प्रमोट यस जमीन तल मोट दुखम तो वात खुदा वन पाने कुरान शरीफस या
إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. تم ساعة برونٛٹھ مہ ترٛاوَتھ تمہِ پتہٕ. لہذا بہٕ اوسُس ییٚتہِ مطلب مےٚ دیُت نٮ۪مازِ صدرِ شام چھِ پٔرمٕژ شامن درٛاو یہِ شامنٕے مےٚ دوٚپُس ہے مہ گژھ دوٚپُن ہے مےٚ چھُ ضروٗری آب بَرُن تَتہِ مےٚ چھُ ہُتہِ آسان ڈیوٹی تَتہِ مہ چھِنہٕ پَتہٕ چھُنہٕ ترٛاوان یَلہٕ کینٛہہ آز نہ چھُنہٕ سُہ موقعہٕ کینٛہہ آز حظ چھِ یَپٲرۍ یاترٛی چلان اَسہِ. مےٚ دوٚپُس ہسا وۄنۍ کیٛاہ وَنَے وۄنۍ مۄکلے گژھِ ییٚلہِ نہٕ موننٕے تہٕ گوٚو أتھۍ سۭتۍ خبر یہِ چھَم نہٕ پَتہ چایہِ پیالہٕ چون آسہِ کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ چھَم نہٕ وارٕ پَتہ وَلہٕ وَتھ کینٛہہ تَہنٛزٕے تہٕ مطلب چانی کَتھٕے درٛاو تہٕ گوٚو. اچھا پَتہٕ ییٚلہِ وۄنۍ بہٕ اوسُس نوٚموٚو مےٚ بَتہٕ تہِ کھۄفرَن تہِ پوٚرُم ییٚتھی کھۄفرَن مۄکلووُم پٔرِتھ تہٕ وۄنۍ اوس اَتہِ بِستر ترٛٲیِتھ مےٚ تھوٚو کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ مےٚ پیوٚمُت أتھۍ نِندرِ زول 12:30 بجے 5 مِنٹہِ پیٚٹھۍ یا 12 یہِ حظ یہِ بہٕ گوس ہُشار یہِ اُہُنٛد بَچہِ وٕچھ مےٚ ییٚتٮ۪تھ نَژان سُہ چھُنہٕ 8-9 وُہُر 10 وُہُر تام آسہِ 10 وُہُر آسہِ نہٕ کینٛہہ 8-9 وُہُر مےٚ دوٚپُس ژٕ کیٛازِ نَژان دوٚپُن کِہیٖنۍ نہٕ مےٚ دوٚپُس نہ توتہِ وَن مےٚ دوٚپُن تُہۍ کِہیٖنۍ نہٕ مےٚ دوٚپُس وَلہٕ شوقی ژٕ مے نِش ییٚتٮ۪تھ بیٚہہ ژٕ کیٛازِ آسہِ یہِ پرٛانہِ یوٚتام ٹایم واتہِ یوٚتام چھُ أمۍ ووٚن نہٕ یہِ کِہیٖنۍ بیٚیہِ گوٚو اَپور گوٚو ماجہِ نِش اَپور پَتہٕ کیٛاہ ووٚنُس تَمہِ کیٛاہ أسۍ چھِ دِمبٕس یہِ ہسا مطلب یہِ ہسا یہِ یِمن ییٚلہِ نہٕ فونٕے اوس نہٕ اوٚتام تُلمُت تَتہِ کُس تُلہِ ہا فون ییٚلہِ ہُہ بِچارٕ گوٚو رحم تہِ حق فون کُس تُلہِ ہا مطلب پٮ۪ٹھٕ اوس تٔمِس یِہَن اخلاق سارنٕے سۭتۍ اوس اَسُن گِنٛدُن تٔمِس نہ اوس کٲنٛسہِ سۭتۍ لڑٲے ژُوان نہ زانہِ ہے تہِ کَرُن نہ زانہِ ہے کٲنٛسہِ کیٛاہ ظُلُم کَرُن یا مےٚ اوس تٔمِس تھوٚمُت گۄڈَے لیکھِتھ مےٚ دوٚپُس کٲنٛسہِ گژھِ نہٕ 10 پونٛسہٕ رَٹُن یِم کُنہِ جایہِ کینٛہہ ثٲبِت گژھن دوٚپُن تہِ رَٹے نہٕ بہٕ کینٛہہ مےٚ کَرِ أتھۍ منٛز پوٗجا خۄداے یہِ مےٚ تنخواہ چھُ. سہیل صاحب کیونکہ آپ کے دادا اپنے بیٹے کے بارے میں آپ کے فادر بھی شاید پولیس میں ہی ہے تو کتنا ڈر اب آپ کو لگتا ہے اس میرے کو نہیں اس گھٹنا کے بعد میرا ڈر ہے کیونکہ یہ ہے کہ ہمارے اسلام کے آن دا بیس آف اسلام سر کل نفس ذائقۃ الموت تو ایک مطلب موت کا پیالہ ہر ایک کو چکھنا ہے سر اور وہ میرے کو بھی چکھنا ہے میرے باپ کو بھی چکھنا ہے میرے دادا کو بھی چکھنا ہے اور میرے چاچا نے چکھا تو مگر یہ چیز میں سوچ رہا ہوں سر کہ کیوں مطلب یہاں پہ اس کو فائر دیا گیا کس بیس پہ بس مرنا تو اس کو تھا ہی. تو آپ یہی چاہتے ہیں کہ جس نے بھی اس کو مارا ہے تو وہ سامنے آئے یہ بتائے کہ کیوں مارا یا پھر سرکار ثابت کر دے. ہاں سر بس اتنا میرا مطلب ہے سر باقی تو مرنا تو سب اس کو تو مرنا تھا یہ ٹائم لکھا ہوا تھا اس کا کہ اس کو مرنا ہے مگر ایک وے ہے کہ کس وے میں مرا سر وہ وے کلیئر ہمیں ہونی چاہیے. اور رہی بات ڈرنے کی بات انشاءاللہ تعالی ڈریں گے ہم نہیں ہم مطلب اس کا یہ کریں گے سر فیس کریں گے مقابلہ فیس کریں گے اور ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے سر. تو یہ ہے فاروق احمد صاحب کا پریوار جن کا یہ کہنا ہے کہ ان کی بس ایک ہی مانگ ہے کہ یہ جو گھٹنا گھٹی ہے اس کے بارے میں پوری جانچ ہو. اگر کسی ملیٹنٹ سنگٹھن نے ان کی ہتیا کی ہے تو وہ سامنے آ کے بولے اس گھٹنا کی ذمہ داری لے اور بتائے کہ کیوں مارا. اگر نہیں ہوتا ہے تو سرکار اس کی جانچ کر کے بتا دے کہ آخر کن وجہوں سے فاروق احمد کی ہتیا ہوئی اور کس نے کی. کیمرہ مین ارشد حسین کے ساتھ آصف قریشی ABP نیوز سمبھورا گاؤں پلوامہ.